بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ایکسپرٹ. سو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے ہمیشہ کی طرح، اللہ آپ کو ایسے خوش رکھے. سو ویورس، آپ تو جانتے ہیں کہ آج کی میری ویڈیو، آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے سکرین پہ کہ آج کی میری ویڈیو بھی فراکس پر ہے. بہت سمپل سمپل سے اس میں تمام آئیڈیاز ہیں. آپ میری یہ ویڈیو تمام جو ہے فل دیکھیے گا تاکہ آپ یہ تمام آئیڈیاز فالو کر سکیں، دیکھ سکیں. آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو بھی بہت پسند آئے گی. تو ویورس، جیسا کہ آپ تو جانتے ہیں کہ آج کل آگے گرمیوں کی سیزن اسٹارٹ ہو رہا ہے، تو ہم لوگ اپنے ڈریسز وغیرہ تو بناتے ہی ہیں، تو اس کے لیے تو بہت اچھے آئیڈیاز ہیں. آپ لوگ ان میں سے تمام آئیڈیاز دیکھیں اور جو آپ کو پسند آئے وہ آپ لوگ یہاں سے کاپی کریں اور اسے بنوائیں. اگر آپ لوگ کو خود نہیں بنوانا آتا ہے، آئی مین اسٹچ نہیں کرنا آتا، تو آپ لوگ اسے اپنے ٹیلر سے بھی بنوا سکتی ہیں. انہیں یہ آئیڈیاز دکھائیں، کاپی یہاں سے کاپی کریں اور انہیں دکھائیں، وہ آپ ایسے ہی کپڑے بنوا سکتی ہیں. اور اگر آپ کو اسٹچ کرنا آتا ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، آپ انہیں آئیڈیاز سے دیکھیں اور انہیں خود سے بھی کاپی کر سکتی ہیں، اپنا ایسے ہی ڈریس بنوا سکتی ہیں. تو اس میں کافی سارے آئیڈیاز ہیں. اس میں شارٹ فراک بھی ہیں اور لانگ فراکس بھی ہیں. آپ لوگ جیسا بنانا چاہتی ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ لوگوں کو کس طریقے کی فراک اچھی لگتی ہے، آپ لوگ اس طریقے کی فراک بنا سکتے ہیں. اس میں تمام آئیڈیاز دکھائے گئے ہیں. اس میں فرل والی پلیٹیں ڈالی گئی ہیں اور نیچے فرل لگائی گئی ہیں فراکس پہ، اور ہاتھوں کی چنٹے ہیں، پلیٹیں ہیں، اور مشینی پلیٹس بھی ہیں اس میں. تو انرکھا سٹائل کا بھی ہے اس میں، اور یہ دیکھیں جیسے جہانگیا سٹائل کا بھی ہے اس میں. کافی سارے آئیڈیاز ہیں فراکس کے. تو آپ لوگوں کو جیسے جون سی فراک اچھی لگتی ہے، جو آئیڈیاز اچھا لگتا ہے، آپ لوگ وہ لوگ بنائیں، اسی طرح کی اپنی فراک بنائیں. آپ اسے لان، کاٹن، لینن، جس طریقے کا جو بھی آپ اسٹف لینا چاہتی ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ لوگ اسی طرح کا اسٹف لیں، اسی اسٹف پہ بھی اپنا بہت اچھا سا ایک آئیڈیا جو ہے بنا سکتی ہیں. یہاں سے لے کر ایک بہت پیاری سی فراک بنا سکتی ہیں. اس میں دیکھیں انہوں نے لیس لگائی ہوئی ہے، اور یا کسی اوپن فراک ہے، لیکن یہ ہے بھی تو ہے چھوٹی. آپ لوگ چھوٹی بنائیں یا بڑی بنائیں، آپ کی مرضی کے ساتھ ڈپینڈ کرتا ہے. اس کے نیچے آپ اگر ٹراؤزر پہنے تو وہ بہت اچھی لک دیتا ہے. اگر آپ فلیپ پر لیں یا لیں تو وہ بھی آپ کی مرضی پہ ہی ڈپینڈ کرتا ہے. تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور آئی ہوپ آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت اچھی لگے گی. آپ ہماری ویڈیو کو فل تک دیکھیے گا.